السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح تعریف فرمایا کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے بلوا کر خود آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ حسان کچھ کلمات ہمیں سنا دیں. انہی اشعار میں سے کچھ ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. وأحسن منك لم تركت عيني. حضرت احسان فرماتے ہیں میں نے آج تک آپ جیسا حسین نہیں دیکھا. وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ. نہ آج تک کسی ماں نے ایسا جنا ہے. خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ ہر عیب سے پاک ہر عیوب سے پاک. كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرضی منشا کے مطابق جیسے بنائے گئے. علماء فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا کہ آپ نے فرمایا مجھے ویسا ہی بناتے چلے گئے. اللہ پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.